टारगेटेड इन्फो के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, भारत के साथ बढ़ती हुई कशीदगी पर चीन ने फ़ौरन अपने शहरियों को भारत से निकलने का हुक्म जारी कर दिया है। मशरिकी लद्दाख के महाज पर चाइना और भारत ने अपनी अपनी फ़ौजी ताकतों को तेज़ी से बढ़ाना शुरू कर दिया है। जंग के साए मंडलाने लगे हैं और किसी भी वक्त चीन और भारत में बड़ी जंग छिड़ सकती है। और दोस्तों, तुर्की ने भी इंडिया चाइना जंग में चाइना का मुकम्मल साथ देने का ऐलान कर दिया है। इसकी मुकम्मल तफसील हम आपको वीडियो के आखिर में बताएंगे कि कैसे तुर्की चाइना का साथ देगा और किन और किस महाज पर देगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। और दोस्तों, नीचे कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक आर्मी जिंदाबाद लाजमी लिखें। नाजरीन कराम, इंडिया और चीन किसी बड़े फड्डे बानिए जंग की तरफ जा सकते हैं। दुनिया कोरोना की वजह से पहले ही मुश्किलात से दो चार है। ऐसे हालात में दो बड़ी रियासतों का टकराना मज़ीद मुश्किलात से दो चार कर सकता है। लेकिन इसी से कतई नज़र दुनिया की सुपर पावर अमेरिका चीन और भारत के माबीन तनाज़े को ख़त्म करवाने के बजाय बढ़ाने की कोशिश में मसरूफ़ है। अमेरिका जलती पर तेल डालने की कोशिश कर रहा है। एक तरफ अमेरिका बहरे जनूबी चीन में अपनी फ़ौजी ताकत बढ़ाने के साथ साथ जल्द ही मज़ीद एटमी धमाके करने की तैयारी में है, तो वहीं अमेरिका भारत को उकसा रहा है कि वो चीन के किसी भी अमल का रद्द-ए-अमल सख्ती से दे। भारतीय फ़ौज और हुकूमत चीन की फ़ौजी ताकत और अपने सियासी और माशी हालात को देखते हुए अपने पड़ोसी मुल्क चाइना के साथ मुमकिन जंग को टालने के लिए हर मुमकिन कोशिश में है। लेकिन भारत को इस वक्त चीन की तरफ से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल अबूर करके मज़ीद इलाकों पर कब्ज़ा करने के ख़तरात का भी सामना है और इन्हीं खदशात की वजह से भारत की मोदी सरकार ने बहरिया फ़ज़ाइया और नेवी को चाइना की किसी भी चढ़ाई का मौसर और भरपूर जवाब देने की मुकम्मल तैयारी की हिदायत की है। भारत मुमकिना जंग के पेश नज़र सख्त दबाव में है, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान कश्मीर के लिए जबकि दूसरी तरफ नेपाल और चीन से भारत अपने पड़ोसियों से बैक वक्त जंगी कैफियत में है और इस मुश्किल वक्त में उसे अमेरिका की मदद की अशद ज़रूरत है। अमेरिका का रोल इस वक्त भारत चीन कशीदगी को हवा देने के साथ साथ नेपाल और पाकिस्तान को भारत के ख़िलाफ़ किसी भी इक़दाम से बाज रखना भी है। अमेरिका ये हरगिज़ नहीं चाहेगा कि एक तरफ चीन भारत जंग छिड़ जाए, दूसरी जानिब कश्मीर में पाकिस्तानी अफवाज भारत पर कहर बनकर टूट पड़े। अगर पाकिस्तान कश्मीर के महाज पर भारत को चैलेंज करेगा तो अमेरिका खुलकर भारत की मदद को आ जाएगा। न्यू लद्दाख के महाज से शुरू होने वाली भारत चीन जंग एक वसी तर जंग में बदल जाएगी, जिसका नतीजा सिर्फ और सिर्फ खत्ते की तबाही की सूरत में ही निकलेगा। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान का दोस्त मुल्क चीन किसी सूरत भी भारत के साथ नरम रवैया रवा रखने को आमादा नज़र नहीं आ रहा। इसकी बड़ी वजह भारत की पुश्त पर अमेरिका का हाथ है, क्योंकि चीन को ये खदशात लायक है कि अमेरिका की शे पर भारत मुस्तकबिल में इसके लिए परेशानी बढ़ा सकता है। इन परेशानियों में से सबसे बड़ी रुकावट चीन का वन बेल्ट वन रोड मंसूबा और सी पैक मंसूबा है, जिसके बारे में भारत और अमेरिका के अज़ाइम किसी से ढके छुपे नहीं हैं। चीन के नज़दीक अगर इस बार नरमी इख्तियार की गई तो भारत अमेरिका की शे पर पाकिस्तानी इलाकों गिलगित बल्तिस्तान पर पहुंच सकता है और शायद उसी लम्हे चीन को पाकिस्तान और भारत की जंग का हिस्सा बनने में मुश्किल पेश आए, क्योंकि भारत पाकिस्तान तसादुम में चीन पाकिस्तान से मिलकर भारत के साथ जंग लड़ने का मुतअम्मिल इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि रूस और अरब ममालिक किसी सूरत भी चीन को पाक भारत जंग में कूदने नहीं देंगे। लिहाजा चीन के नज़दीक सबसे बेहतर हल ये है कि वो भारत को पैगाम पहुंचा दे कि अगर भारत चाहता है तो चीन भी जंग के लिए मुकम्मल तैयार है। चीन ने लद्दाख के महाज पर अपनी फ़ौजी क़ुव्वत को ना सिर्फ बढ़ाया है बल्कि अपनी फ़ज़ाइया को भी इलाके में तलब किया हुआ है। चीन इस वक्त हंगामी तौर पर मशरिकी लद्दाख के महाज पर बड़ी फ़ौज इकट्ठा करने में मसरूफ़ है। इसके जवाब में भारत भी तैयारियों में लगा हुआ है। चीन ने मुल्क भारत के
ممکنہ اور تصادم اور کورونا وائرس کی وجہ سے بھارت میں موجود اپنے شہریوں کو فوری طور پر نکالنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چین نے بھارت میں موجود اپنے سیاحوں، تاجروں، طالب علموں اور دیگر شہریوں کو فوری طور پر بھارت چھوڑنے کا حکم جاری کرتے ہوئے ہنگامی بنیادوں پر آپریشن کے ذریعے بھارت سے نکلنے کا اعلان کیا ہے۔ یوں چین کے اعلان سے ایک بات واضح ہے کہ لداخ کے محاذ پر صورتحال انتہائی مخدوش ہے اور کسی وقت بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بھارت اپنی فوجی طاقت کو مکمل استعمال میں لاتے ہوئے چین کی کسی بھی یلغار کا جواب دینے کی مکمل تیاری میں ہے۔ اگر اس ساری صورتحال میں پاکستان کی پوزیشن پہ بات کریں تو بھارت چین جنگ میں پاکستان کو کشمیر کے حوالے سے مزید مشکلات سے دوچار ہونا پڑ سکتا ہے، جس کی بڑی وجہ امریکہ ہے۔ امریکہ کبھی بھی پاکستان کو یہ اجازت نہیں دے گا کہ اس کی افواج بھارت چائنا جنگ کے دوران LOC کراس کر کے سری نگر پہنچ جائے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ کشمیر میں مجاہدین کی کارروائیوں میں تیزی کا تعلق براہ راست بھارت چائنا کشیدگی سے بھی ہے، کیونکہ مجاہدین کشمیر بھارت چائنا جنگ ہونے کی صورت میں وادی میں موجود نہ صرف بھارتی فوج پر قہر بن کر ٹوٹیں گے، بلکہ چین اگر جنگ کی صورت میں پیش قدمی کرتا ہے تو لداخ سمیت جموں کا علاقہ بھی مجاہدین کے حملوں کے لیے آسانی سے استعمال ہو سکتا ہے۔ کارگل میں مسلمانوں کی اکثریت ہے جو اول دن سے ہی آزادی کی جدوجہد میں آزادی کی جستجو میں اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں، اور اگر چین لداخ تک پہنچتا ہے تو چینی افواج اور مجاہدین ایک دوسرے کی مدد بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایسی کسی بھی شراکت داری کا اثر پاکستان سے امریکی ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا واقعی چین بھارت کے ساتھ کبھی جنگ کر سکتا ہے؟ تو اس کا جواب نفی میں ہوگا، لیکن جس طرح کی کشیدگی اس وقت لداخ کے مقام پر پائی جاتی ہے، کوئی بھی چھوٹا سا واقعہ آگ کو مزید بڑھاوا دے سکتا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ بھارت اور امریکہ ہوش کے ناخن لے، کشمیر کا مسئلہ حل کرے اور گلگت بلتستان پر قبضے کے خواب دیکھنا چھوڑ دے، نہیں تو جس کا نتیجہ کسی کے حق میں اچھا نہیں ہوگا۔ ناظرین کرام، دوسری جانب بھارت کے اعلیٰ فوجی ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارت نے پیونگ یانگ جھیل اور گولدان وادی میں اپنی فوجی قوت میں اضافہ کر دیا ہے۔ دفاعی تجزیہ نگار سابق کرنل اجے شکلا کا کہنا ہے کہ جس طرح جون 2017 میں بھارتی نوجوانوں نے چینی سرحدی محاذوں کو حیرت زدہ کر دیا تھا، تقریباً یہی صورتحال اس مرتبہ بھارتی فوج کے ساتھ پیش آئی ہے۔ بھارتی فوج اس وقت حیرت زدہ رہ گئی ہے جب 5 مئی کو تقریباً 5000 چینی فوجی گولدان وادی میں داخل ہو گئے تھے۔ 12 مئی کو اسی طرح کے ایک اور دیگر واقعے میں بھی تقریباً اتنی ہی تعداد میں چینی فوجی پیونگ یانگ جھیل سیکٹر میں بھی پہنچ گئے تھے۔ جنوبی لداخ کے ڈیم چوک اور شمالی سکم کے ناکوں میں بھی چینی فوجی داخل ہو گئے۔ اجے شکلا کہتے ہیں کہ دونوں ملکوں کی افواج کے درمیان بات چیت نہیں ہو رہی اور مسئلے کے حل نکالنے کے لیے فلیگ میٹنگز کی بھارت کی اپیل پر چین توجہ نہیں دے رہا۔ 2014 میں چومار علاقے میں چین اور بھارت کے درمیان فوجی تناؤ کے دوران شمالی کمان کی بھاگ دوڑ سنبھالنے والے سابق آرمی کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل DS ہوڈا کہتے ہیں، یہ بہت سنگین بات ہے۔ یہ کوئی معمول کی در اندازی نہیں ہے کہ ان کے خیال میں چینی در اندازی اس لیے غیر معمولی ہے کیونکہ گولدان جیسے علاقے میں دونوں ملکوں کے درمیان کسی طرح کا کوئی تنازع بھی نہیں ہے۔ ناظرین کرام، خیال رہے کہ اس سے قبل مشرقی لداخ میں صورتحال اس وقت تشویشناک ہو گئی تھی جب 5 مئی کو پینگ یانگ جھیل علاقے میں بھارت اور چین کے درمیان 250 فوجیوں کے درمیان جھڑپ ہو گئی تھی، جس میں بھارت کے 150 کے قریب فوجی زخمی ہوئے تھے اور کئی مارے گئے تھے۔ لیفٹیننٹ جنرل ہوڈا کا خیال ہے کہ چینی فوج حقیقی کنٹرول لائن پر جو کچھ کر رہی ہے، اسے یقینی طور پر دھمکی کا عنصر بھی شامل ہے۔ متعدد مقامات پر دراندازی کا مقصد بھارت پر دباؤ ڈالنا ہو سکتا ہے۔ مجھے پوری طرح اندازہ نہیں کہ چینی فوج کا اصل مقصد کیا ہے، لیکن ان کے رویے نے ایک بڑا خطرہ پیدا کر دیا ہے۔ اور دوستو، اب اس جنگی صورتحال میں ترکی کی طرف سے ایک بڑا اعلان سامنے آیا ہے۔ الجزیرہ نیوز کے مطابق ترکی نے بھارت چائنا جنگ میں چائنا کا مکمل ساتھ دینے کا اعلان کر دیا ہے۔
الجزیرہ نیوز نے یہ بھی بتایا کہ جنگی صورتحال میں ترکی چائنا کو یونائٹڈ نیشن میں اور فوجی سپورٹ فراہم کرے گا۔ اسی بات کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ پھر ملیں گے دوستو اپنی اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔